بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربي زدني علما اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. آج جو ہم ورک شیٹ کرنے جا رہے ہیں وہ ہے آرڈینل نمبرز. آرڈینل نمبرز کا مطلب ہوتا ہے ایسا نمبر جو کسی بھی چیز کی پوزیشن شو کر رہا ہو. جیسے آپ کی کلاس میں بچے جب پوزیشن لیتے ہیں, رینکس آتے ہیں ان کے, تو کوئی فرسٹ ہوتا ہے, کوئی سیکنڈ ہوتا ہے, کوئی تھرڈ ہوتا ہے, تو ایسا نمبر, ایسا ڈیجٹ, ایسا ورڈ جو کہ کسی بھی چیز کی پوزیشن کو ظاہر کرے. لیٹ سپوز میں یہاں پہ تین چار کلر لائن سے رکھ دوں اور میں پوچھوں آپ سے, اب میں آپ سے پوچھوں فرسٹ نمبر پہ کون سا ہے, تو آپ کہیں گے پنک ہے, سیکنڈ پہ کون سا ہے گرین ہے, تھرڈ پہ کون سا ہے ریڈ ہے. تو یہ کیا پوزیشن ظاہر کر رہا ہے نمبر کہ کون سا کلر کون سے نمبر پہ رکھا ہوا ہے. تو ایسے نمبر جو کسی بھی چیز کی پوزیشن کو ظاہر کریں وہ آرڈینل نمبرس کہلاتے ہیں. اب ہم اس کو پہلے پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم اس کو میچنگ کریں گے. فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ, ففتھ, سکس, سیونتھ, ایٹ, نائنتھ, ٹینتھ, یہ سارے کیا ہیں آرڈینل نمبرز جو میں نے ٹینتھ تک ریچ کیے. اب فرسٹ میں دیکھیں آپ کیا لکھا ہوا ہے, سیکنڈ. سیکنڈ کو اگر ہم شارٹ فارم میں لکھیں تو ہم اس طرح سے لکھتے ہیں آرڈینل نمبر کے فارم میں, ٹو اور اس کے اوپر چھوٹا سا این اور ڈی. جب آپ ڈیٹس پٹ کرتے ہیں اپنی کاپیز میں, جب بھی آپ کو مس نے بتایا ہے کہ جب بھی آپ ون لکھیں گے تو اس کے اوپر ایس ٹی آئے گا, ٹو لکھیں گے تو این ڈی آئے گا, تھری لکھیں گے تو آر ڈی آئے گا, اور باقی سب کے ساتھ کیا آتا ہے ٹی ایچ آتا ہے. اسی طرح یہاں پر بھی ہمیں نمبرز دیے ہوئے, ہمیں اس کو میچ کرنا ہے اس کے کریکٹ والے ورڈ کے ساتھ. یہاں لکھا ہوا ہے سیکنڈ, ٹو اور ساتھ میں این ڈی, تو یہ کیا ہے سیکنڈ, تو ہم اس کو سیکنڈ سے میچ کریں گے, ایس ای سی او این ڈی سیکنڈ. نیکسٹ از فورتھ, فور ساتھ میں ٹی ایچ کیا بن گیا فورتھ, فورتھ کا میچ کریں گے فورتھ کے ساتھ, ایف او یو آر ٹی ایچ فورتھ. یہ اس کے اسپیلنگ ہیں, یہ سارے اسپیل فارم میں لکھے ہوئے ہیں اور یہ سارے جو ڈیجٹ فارم میں ہیں, ہمیں ڈیجٹ کو جو ہے میچ کرنا ہے اپنے ورڈس کی فارم میں. تھرڈ یہاں پاس ففتھ, فائیو لکھا ہوا ہے ساتھ میں ٹی ایچ, تو کیا بن گیا ففتھ, ففتھ کو میچ کریں گے ففتھ کے ساتھ, ایف آئی ایف ٹی ایچ ففتھ. نیکسٹ از تھرڈ, ٹی لکھا ہوا ہے تھری اور ساتھ میں آر ڈی, کیا بن گیا تھرڈ, اور اس کی اسپیلنگ کیا ہوتے ہیں ٹی ایچ آئی آر ڈی تھرڈ. نیکسٹ از ٹینتھ, ٹین لکھا ہوا ہے ساتھ میں ٹی ایچ, تو کیا بن گیا ٹینتھ, سملرلی اس کے اسپیلنگ کیا ہوں گے ٹی ای این ٹین اور ساتھ میں ٹی ایچ ٹینتھ. سیونتھ, سیون کے ساتھ ٹی ایچ لکھا ہوا ہے, اس کے اسپیلنگ کیا ہو جائیں گے ایس ای وی ای این سیون ٹی ایچ سیونتھ. سب کے ساتھ کیا لگ رہا ہے ٹی ایچ لگ رہا ہے, فرسٹ سیکنڈ اینڈ تھرڈ کے اسپیلنگ چینج ہے, باقی جتنے بھی ہیں سب کے سملر اسپیلنگ ہے, لاسٹ میں ٹی ایچ آ رہا ہے, اور فائیو میں بھی ایف آئی ایف ٹی ایچ ہوتا ہے, ایف آئی وی ای ٹی ایچ نہیں ہوتا. اس کے بعد نیکسٹ نمبر فرسٹ, ون ساتھ میں ایس ٹی, تو کیا بن گیا فرسٹ, ایف آئی آر ایس ٹی فرسٹ. نیکسٹ از سیونتھ, سیون ہے ساتھ میں ٹی ایچ بنا ہوا ہے, تو کیا بن گیا سیونتھ, ایس ای وی این ٹی ایچ سیونتھ. نائنتھ, نائن کے ساتھ ٹی ایچ, نائنتھ بن گیا, اور نائنتھ کے اسپیلنگ کیا ہوں گے این آئی این ٹی ایچ, ای ہٹ جائے گا نائن کے اسپیلنگ سے اور این آئی این ٹی ایچ نائنتھ. نیکسٹ از ایٹ, ایٹ ساتھ میں ٹی ایچ, کیا بن گیا ایٹ, ای آئی جی ایچ ٹی ایچ. اب یہاں پہ آلریڈی لاسٹ میں ٹی ہے تو ساتھ میں ایک اور ٹی ایچ نہیں آئے گا, جسٹ ایچ ایڈ ہوگا, ای آئی جی ایچ ٹی ایچ ایٹ. لاسٹ از سکس, سکس ساتھ ٹی ایچ کیا بن گیا سکس, اسپیلنگ کیا ہوں گے ایس آئی ایکس ٹی ایچ سکس. یہ سارے آپ نے یاد کرنے, آپ کو اس فارم میں بھی آنے چاہیے اور اسپیلنگس بھی یاد ہونے چاہیے. ابھی تو آپ کو ورک شیٹ میں صرف میچنگ کرنی ہے, اس کے ساتھ آپ نے اس کو یاد بھی کرنا ہے کہ فرسٹ کی اسپیلنگ کیا ہے, سیکنڈ کی اسپیلنگ کیا ہے, تھرڈ کے. لرن سم تھنگ نیو, وی شوڈ پے تھینکس ٹو اللہ, سے شکر الحمد للہ, جزاک اللہ خیرن.